अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पोर्ट्स बॉक्स के साथ मैं हूं जमशेद अहमद और आज हम बात करेंगे दुनिया में सबसे मकबूल तरीन खेल फुटबॉल के हवाले से। दुनिया में तो मकबूल है, लेकिन पाकिस्तान में ये खेल मुसलसल इंतशार, नज़रअंदाज और सियासत का शिकार है। जिस वक्त पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन में कुर्सियों के ऊपर जंग जारी थी, तब भी हमारे कुछ ऐसे नौजवान थे जो कि अपनी अनथक मेहनत और लगन के साथ पूरी कोशिश कर रहे थे कि किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान का नाम रोशन किया जाए। आज हमारे साथ मौजूद है इंटरनेशनल फुटबॉलर सदाम हुसैन। ये वो खिलाड़ी हैं जो कि सबसे पहले मलीर में खेले, फिर लियारी की गलियों में खेले और उसके बाद जाकर उन्होंने पाकिस्तान टीम की नुमाइंदगी की। आज हम उनसे जानेंगे पाकिस्तान का जो फुटबॉल का जो मैदान है, उनकी असल कहानी उनसे जानेंगे, खास करके जो हमारी सियासी रुकावटें हैं, हमारा जो टैलेंट है उसकी जो कुर्बानियां हैं, या खास करके फेडरेशन की जो बेबसी है, हम उसके हवाले से ज़रूर सवाल करेंगे और उन तमाम सवालात के जवाब जिनके पीछे तकरीबन कई सालों का दर्द और तजुर्बा और सच्चाई छुपी है, ये तमाम सवालात आज हम करेंगे। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं वेरी टैलेंटेड ज़बरदस्त प्लेयर सदाम हुसैन साहब। थैंक यू सो मच जमशेद भाई। सदाम साहब, सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे, थोड़ा सा तारुफ करेंगे, आपके ज़ाती सफ़र के हवाले से हम सवाल करेंगे। सबसे पहले बताइएगा कि पाकिस्तान आपका फुटबॉल का जो सफ़र है वो कैसे रहा? क्या आप बाकी फुटबॉलर बनना चाहते हैं या कुछ और बनना चाहते थे और फिर फुटबॉल में आ गए? नहीं, शुरू से बचपन से ही मुझे, ज़ाहिर बात है, जब बचपन से ही बच्चा, जब हम छोटे होते हैं तो उसको इतना वो नहीं होता कि उस किस प्रोफेशन को चूज़ करेगा। लेकिन क्योंकि मैं बचपन से ही स्पोर्ट्स से, कज़न वगैरह हमारे वहाँ पर फैमिली मेम्बर्स, हमारी अपनी जो है अपने टाउन में, मलीर टाउन में ही मेरा अपना क्लब है, वहाँ फैमिली क्लब है हमारा, समझ लो। तो जो नर्सरी कराती है, जो पाकिस्तान में जो क्लब्स होते हैं, तो हर टाउन में क्लब्स होते हैं, तो वहाँ हमारा अपना फैमिली क्लब था। उसमें जो यूथ में हम गलियों में इधर उधर खेल रहे होते थे, तो बचपन से ही मतलब कि फुटबॉल का वो था, टैलेंट था। तो ये था कि यार आगे जाके मतलब कि प्रोफेशनली इसको परसू करना है, फुटबॉल को ही। तो जैसे जैसे खेलते गए, अपॉर्चुनिटीज़ मिले, तो पता चला फिर स्कूल लेवल से खेलते हुए फिर इस तरह फिर अंडर 19 नेशनल फुटबॉल टीम में सेलेक्ट हुए। ये सफ़र चलता गया। फिर अभी बाहर लीग खेल रहा हूँ, रिसेंटली ओमान में खेल के आया हूँ और फिर आगे जाने का भी है। अभी अगस्त में विंडो ओपन होंगे जाने का यूरोप में, और एक ओमान में भी है, अपॉर्चुनिटीज़ है वापस। अच्छा, नेशनल टीम तक पहुंचने का सफ़र इतना आसान नहीं होता, तो किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा वहां तक पहुंचने के लिए? काफ़ी मुश्किलात हैं, ज़ाहिर बात है, मुश्किल के बाद आसानी होती है हर इंसान के लिए। और हर इंसान के प्रोफेशन में जब तक मुश्किलात ना आए और वो चैलेंजेस और हर्डल्स को जब तक अबूर नहीं करता, तो वो मंजिल तक अपना नहीं पहुंचता है। तो बीइंग ए नेशनल प्लेयर बना जब मैं यूथ गलियों में खेलते खेलते, फिर मतलब कि अंडर 19 चैम्पियनशिप जब लाहौर खेलने गया, तो उस टाइम तो मैं केपीटी फुटबॉल टीम डिपार्टमेंट है, वहाँ जो है उनकी जूनियर टीम थी अंडर 19 की, तो वो पार्टिसिपेट करने जा रहे थे। तो मैंने, उनकी तो जूनियर था लेकिन मैं सीनियर टीम के ट्रायल्स दिए थे। एक दिन उन्होंने बुलाया था ट्रायल्स के लिए, क्योंकि लोकल क्लब में काफ़ी अच्छी मेरी परफॉर्मेंस रहा था। तो उनके कोचेस को पता चल गया ये टैलेंटेड बच्चा है, इसको ज़रा हम ट्रायल के लिए बुलाते हैं अपने केपीटी सीनियर टीम के लिए। तो मैंने एक दिन ट्रायल दिया, तो वहाँ उनके मैनेजर थे और उनके कोचेस थे। उन्होंने कहा आपको टैलेंट है, हम नेक्स्ट लीग में आपको साइन करना चाहते हैं। तो उधर उनके मैनेजर भी थे, तो उन्होंने कहा कि फिर ऐसे सडनली आफ्टर 1 वीक अंडर 19 चैम्पियनशिप लाहौर हो रहा था, तो तमाम डिपार्टमेंट के भी वहाँ यूथ के पहले टीमें होती थी। स्टेपन पे बच्चों को, प्लेयरों को, टैलेंटेड बच्चों को रोज़गार देते थे ताकि वो अपने टैलेंट का न्यूट्रिशन पूरा कर सके। एक अच्छा इनिशिएटिव था, अभी तो बिल्कुल ही नहीं है। तो केपीटी ने मुझे कहा कि हम आपको ऐसे लेकर जाना चाहते हैं, आपके अंदर टैलेंट है अपने यूथ टीम के लिए, चैम्पियनशिप के लिए। तो मैं चला गया, वहाँ चला गया, तो मेरी परफॉर्मेंस अच्छी थी। पहले मैच में मैंने गोल किया, फिर दूसरे मैच में मैंने गोल किया, तो तीसरा मैच हुआ। तो तीसरे मैच में मैच चल रहा था, तो हाफ टाइम में ही आप हुआ, तो मुझे पता चला ऊपर नेशनल सिलेक्शन कमेटी की टीम बैठी थी, तो उन्होंने मतलब कैंप में आपका नाम आया। तो 70 लड़कों, 75-70 लड़कों का नाम आया था पूरे पाकिस्तान से, उस चैंपियनशिप से सिलेक्ट हुए थे।
پھر اس کے بعد یہ جرنی ایسی چلتی کہ انڈر 19 میں آیا، پھر اسی طرح چلتے چلتے انڈر 23 کی ٹیم، انڈر 23 کا کپتان بنا، پھر سینئر ٹیم کا کپتان، الحمدللہ چل رہا ہے یہ جرنی میرا. پھر اسی طرح باہر کلبوں میں، یہاں تو پریمیئر لیگ میں ہم کھیلتے رہے، پھر اسی طرح ڈپارٹمنٹ میں، پھر میرے پہلا کانٹریکٹ پی آئی اے سے ایز اے اسٹیپن میں نے سائن کیا. اس ٹائم بہت نارمل تھا لیکن وہ میں نے سائن کیا. پھر لیگ کھیلا، فرسٹ لیگ کھیلا تو مجھے کافی اور ڈپارٹمنٹ نے آفر کیا کہ یار یہ اچھا پلیئر ہے، آپ ہمارے پاس آ جائیں. اس طرح یہ جرنی چلتا رہا. پھر میں ابھی باہر پروفیشنلی لیگ کھیلتا ہوں، تو پاکستان میں تو ابھی لیگ نہیں ہو رہا ہے، اور جو مسائل ہیں ڈپارٹمنٹس کے وہ تو آپ کو بھی پتہ ہے. مطلب کہ ایک لمبی ہیوج اسٹوری ہے، ایک سفر ہے. وہ ہارڈ ورک کے بغیر، ڈسپلن کے بغیر کوئی بھی بچہ اچیو نہیں کر سکتا. آزمائشیں آئیں گی، امتحان ہوگا ہر پروفیشن میں، تو کافی مشکلات کے بعد. اچھا سر، آپ کے خیال میں پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے جو انتخابات ہیں پھر 10 سال کی جو ہماری بندش تھی، اس سے ہم کتنا نقصان ہوا، اور یہ کیوں فٹ بال میں یہ چیزیں کیوں آتی ہیں؟ کافی زیادہ بدقسمتی ہے جو ہمارے ملک میں چیزیں ہیں، مطلب کہ ان ٹائم نہیں ہوتی یا جان بوجھ کے ان کو ڈیلے کر دیا جاتا ہے. سیم ایگزامپل ہے ہر ٹائم. میں تو ہر ٹائم ایگزامپل دیتا ہوں، لوگ کہتے ہیں یار آپ انگلینڈ کا ایگزامپل کیوں نہیں دیتے. انگلینڈ بہت دور ہے، اس کا کیا ایگزامپل آپ تھے؟ آپ اپنے قریب سے پہلے سیکھیں نا، اپنے پڑوسی ملک سے سیکھے. انڈیا میں بھی معاملات ہوئے ہیں اس طرح کے، الیکشن ہے، ان کے بھی فیڈریشن بند ہوئی، 10 days میں انہوں نے ریموو کر دیا، پورا اپنا فیفا سے بین، اور الیکشن کرایا، ایک آفیشیل باڈی آیا 10 دن کے اندر. لیکن ان 10 دنوں میں بھی لیگ بند نہیں ہوا ان کے فٹ بالر بے روزگار نہیں ہوئے، ان کے اوپر پریشانی نہیں ہوئی، جاب لیس نہیں ہوئے، مسائل نہیں ہوئے، مطلب پلیئر کو پریشانی نہیں ہوئی. 10 دنوں میں انہوں نے اپنے خود ہی مینجمنٹ جو بھی ہے فیڈریشن کے جو بڑے ہیں تو انڈیا کے، انہوں نے ریزالو کر دیا. 10 دن میں ان کے الیکشن ہو گئے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے یہاں ظاہری بات ہے، وہی ہماری پولیٹیکلی چیزیں ہیں، بہت سارے مسائل ہیں، تو ان کی آپس میں سر ایسا لگتا ہے، مسائل کی وجہ سے تو بچے اور پلیئرز ہم لوگ جو ہے گریٹلی سفر کر رہے ہیں. اچھا ایسا لگتا ہے کہ پاکستان فٹ بال جو ہے وہ باقی دنیا سے یا فیفا سے کٹا ہوا ہے بالکل، کیونکہ ہماری رینکنگ اگر دیکھیں تو ہم پھر دوبارہ میرے خیال سے 200 سے بھی اوپر چلے گئے. تو آخر ایسا کیوں ہے؟ یا پھر اگر ہم بات کریں فیفا یا اے ایف سی، تو ان کے ساتھ جو ہمارے روابط ہیں وہ کمزور کیوں ہیں؟ دیکھیں پہلے جب جو آفیشیل باڈی ہوتی ہے تو اس کے ساتھ رابطے مضبوط ہوتے ہیں نا. تو ابھی 10 سال تک تو نارملائزیشن کمیٹی تھی، نگران، ایک مطلب کہ آفیشیل باڈی تو نہیں تھی، ایک نگران باڈی تھی. تو اس کے ساتھ کون رابطے کرے گا، مضبوط رکھے گا؟ وہ تو ٹمپریری آیا ہوا اس کو ریزالو. لیکن بدقسمتی یہی ہے اس چیز کو بھی 10 سال لگے. ان 10 سالوں میں کبھی بین لگتا تھا، کھلتا تھا ان کے آپس میں جو بھی مسائلوں میں، اس میں پلیئر کو بھی نقصان ہوا. ظاہری بات ہے آپ کی گلوبلی امیج بھی خراب ہوا. ظاہری فٹ بال ایک بزنس ہے، کون آپ سے ایک نگران حکومت سے یا ایک باڈی سے جو آفیشیل باڈی نہیں ہے، نگران سیٹ اپ سے کون لانگ ٹرم لنکس یا تعلق کیسے مضبوط ہو سکیں گے؟ تو فیفا اور ایف سی کا تو کیونکہ خود کا یہ انیشیٹو تھا کہ یار فیفا جلد سے جلد جو ہے نا، ان کا اپنا ہوتا کہ جلد سے جلد ہم ریزالو کرائیں پاکستان فٹ بال. اس کو جو آفیشیل باڈی ہے، جو ان کی مطلب کہ فرسٹ وہ ہے فیفا کی اپنی جو ہے فرسٹ پرائیورٹی یہ ہے کہ گورننگ باڈی ہونی چاہیے، آفیشیل باڈی ہونی چاہیے ہر کنٹری کے اندر. تو الحمدللہ 10 سال بعد ہمارے پاکستان کے الیکشن ہوئے، اور اس میں پریزیڈنٹ جو ہے نا محسن گیلانی صاحب ابھی آئے ہوئے ہیں، جن کے اپنی فیفا میں کافی اچھی تعلق ہے، اور اچھا مطلب ان کا وہ ہے فیفا میں، وہ خود ادھر فیفا میں بھی رہے، کافی ٹائم وہاں کا کام کیا انہوں نے. تو اب اور بیٹر کنیکشن ہے. تو اب انشاءاللہ امید ہے کہ اب جب یہ آفیشیل باڈی آئے گا تو یہ اپنے روڈ میپ دے گا، اپنی ٹیم لے کر آئے گا، اپنے اچھے جو میرٹ پہ لوگ لے کر آئے گا، تو انشاءاللہ چیزیں مزید مضبوط ہوں گی. اچھا ہمارے جو پلیئرز ہیں، کیا ان کو انٹرنیشنل جو کلبز ہیں وہاں پر جانے کے مواقع ملتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی ابھی کھیل رہے ہیں. میں جیسے عمان میں جا کے کھیل رہا ہوں، لیگ کھیل رہا ہوں، اور بھی پلیئرز کچھ افغانستان میں بھی بیچ میں کھیلے ہیں. ابھی ایک آدھ پلیئر ہمارا اور کھیل رہا ہے ڈفرینٹ کنٹریز میں. ابھی بھوٹان میں کھیل رہے ہیں ہمارے 1-2 پلیئرز، اور اس طرح موقع بہت سارے پلیئرز ہمارے. لیکن جب یہ بین لگتا ہے نا، اس کی وجہ سے تو انٹرنیشنل جب بین لگے گا وہ بچے کو کیسے لیں گے؟ جس کنٹری میں بین لگا ہوتا ہے نا تو وہاں کے کھلاڑیوں کے لیے مشکل ہوتا ہے. میرا کیونکہ NOC باہر ہے، جب بین
تھوڑے دیر کے لیے کھلا تو میں نے اس ٹائم جو ہے نا عمان میں میری کانٹریکٹ سائن ہوگی تو میں تو ابھی باہر سیزن کھیل کے آیا, اب میری NOC باہر ہے, اب آفیشیل باڈی آ گیا, اگر یہاں پر لیگ ابھی 10 سال سے بدقسمتی ہے یہاں پر بھی لیگ نہیں ہے, یہاں پر لیگ بھی نہیں ہے, آفیشیل پلیئروں کے پاس ریکارڈ نہیں ہے ان کا ڈیٹا ابھی, مطلب کہ جو بھی پلیئرز ہیں تو ان کی آفیشیلی ان کے پاس کوئی ریکارڈ نہیں ہے, آگے کس طرح جائیں گے؟ جن کے پاس ریکارڈ ہے, جن کے پاس راستہ پتہ ہے, جن کے پاس NOCs ہیں, جن کو پتہ ہے. ہمارے یہاں موسٹلی بچوں کو جو فٹ بالر ہیں ایون پروفیشنل ایون نیشنل ان کو پتہ نہیں ہے روڈ میپ, ان کو پتہ نہیں کون سے ڈاکومنٹس چاہیے, کس طرح CV چاہیے, کس طرح پروفائل چاہیے. اب باہر کم پلیئرز ہیں ان کے پاس پروفائل ہے جو جا کے باہر اپنے کھیل رہے ہیں, ان کے پاس NOC ہے, ان کو پتہ ہے ڈائریکشن کس طرح جا کے باہر کھیلنا ہے, جا رہے ہیں. لیکن جب تک آفیشیل باڈی آنے سے انشاءاللہ مزید پلیئرز جائیں گے. اچھا سر, یہ پابندی کی آپ نے بات کی, جب پابندی لگی تو ایسے کون سے بڑے ایونٹس تھے جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے یہ مس کر دیے؟ کافی ابھی ریسنٹلی جو میچز ہو رہے ہیں یہ میں نے مس کیے ہیں, مس کیے ہیں یا مس کرا دیے گئے ہیں, یہ الگ ہی ایک کوالیفائر مسئلہ. میچز ہیں. ہاں 2-3 ابھی میچز ہیں. اصل میں بہت سارے مسائل ہیں ہمارے یہاں لوگوں کو جو ہے نا دل بڑا کرنا ہے کیا وہ. اچھا چلے سر, میرٹ کی بات کریں, کیونکہ ہر اسپورٹس میں ہم دیکھتے ہیں پاکستان میں چاہے کرکٹ ہو یا دوسرے, تھوڑا میرٹ کی وہاں پہ ہوتی ہے, لتاڑ ہوتی ہے. کیا کہیں گے, پاکستان میں بے پناہ ٹیلنٹ ہے, لیکن کیا یہ جو سلیکشن ہوتی ہے میرٹ پہ ہوتی ہے؟ دیکھیں پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے کسی بھی اسپورٹس میں, لیکن فٹ بال میں تو کوئی بھی کمی نہیں ہے. صحیح ہے, چمن میں بھی پلیئرز ہیں, لیاری میں بھی ہیں, ملیر میں بھی ہیں, فیصل آباد میں بھی ہیں, لاہور میں بھی. اسلام اب فٹ بال ماڈرن ہو چکا ہے, ٹیکنالوجی آ گیا ہے, کوئی اسپیسیفک ٹاؤن یا سٹی یا کوئی ڈسٹرکٹ پروویژن نہیں کہہ سکتا ہے صرف میرے پاس ٹیلنٹ ہے. سب کے پاس ٹیلنٹ ہے, لیکن مسئلہ یہ موقع کس کو ملتا ہے. جس کو موقع ملے گا وہ ٹیلنٹ شو کرے گا, وہ اچیو کرے گا تو نظر آئے گا. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات کو؟ سر وہی پوچھ رہا ہوں کہ جو موقع ملتے ہیں اب ٹیلنٹ کو مطلب میرٹ سے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں. دیکھو میرا اگر پروفیشنلی آپ مجھ سے بات کریں گے تو میں چاہتا ہوں جب تک ایک پراپر ایک مطلب کرسٹل اینڈ کلیئر مطلب کہ وہ نہیں ہوگا, ٹیلنٹ کا ایک پاتھ وے نہیں ہوگا بچوں کے لیے, پلیئرز کے لیے, تو کیسے پتا چلے گا. اور یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ کیونکہ 25-30 کی ٹیم بنتی ہے, اب ہم 22-23 کروڑ سے بھی اوپر چلے گئے, اس پورے صوبوں سے بچے آتے ہیں, پھر ایک پروسیس ہوتا ہے اور واپس ایک ایج کیٹیگری ہوتا ہے. دیکھو 16 سال کا بچہ صرف 16 سال کا ہی کھیلے گا, صحیح ہے نا. اب 23 سال کے بچے کو 16 میں نہیں کھلا سکتے. 16 سال کے مطلب ایج کا الگ ہے, 14 کے کرائٹیریا ایج ٹرائلز ہوتے ہیں ہر گیمز کا, ہر ٹرائلز کے اپنے ایک لیکن اس کو بھی اگر کلیئر اینڈ کرسٹل کیا جائے. اب کئی جگہ بچے بہت ایکسٹرا آرڈنری ہوتے ہیں, کئی جگہ کمی ہوتی ہے, وہ تو ان کا کوچز کا نظر ہے, ٹھیک ہے. لیکن وہ کس طرح دیکھتے ہیں کہ یار اس کو کس طرح کرائٹیریا بناتے ہیں, کس زون میں کس بچے کو رکھتے ہیں, اس کے بعد فائنلائز کرتے ہیں ایک ٹیم. باقی تو بچے کی اپنی ٹیلنٹ ہے. پہلے اگر بچے کے اندر ٹیلنٹ ہی نہیں ہے, یہ تو بعد میں آتا ہے میرٹ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے. اگر بچے میں ٹیلنٹ ہی, اگر بچے میں ٹیلنٹ ہے. کیا جو ہمارے کوچز ہیں یا پھر جو نوجوان ہیں, ان کو ہمارے جو نوجوان ٹیلنٹ ہے ان کو ابھارنے کے لیے کیا وہ کوچز مؤثر ہیں جو کام کر رہے ہیں؟ کافی اچھے کوچز بھی ہیں, ہم یہ نہیں کر سکتے کہ ہمارے پاکستان میں کوچز ہی نہیں ہیں. اچھے کوچز ہیں کافی, لیکن کوچنگ کی چیز کو لوگ سمجھ نہیں رہے. کوچنگ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس سرٹیفکیٹ ہیں, جس کے پاس جتنا بڑا سرٹیفکیٹ ہو اتنا بڑا کوچ, اس طرح نہیں ہے. کوچنگ ایک پورا ایک مطلب کہ کمپلیٹ ایک ہیومن بینگ کا جس طرح لائف ہوتا ہے, ایک اچھے انسان, اچھا مطلب جیسے بیڈ انسان ہوں گے تو آپ کے پاس بیڈ چیزیں ہوں گی, اچھے انسان آپ اتنا اچھا ہوگا. جیسے کہ اچھا ٹیچر برا ٹیچر والا کانسیپٹ آتا ہے. پھر اس میں کوچز اچھے ہیں, خام ہے, ان کے پاس صلاحیت ہے, لیکن میں در مثال وہی دوں گا, ورلڈ جو گلوبل ڈیولپمنٹ فٹ بال ڈیولپمنٹ کا ہیڈ ہے آرسن وینگر, جو بہت بڑا عظیم آرسنل کا بھی کوچ رہا ہے, وہ بڑا عظیم کوچ ہے. اس کا سینگ ہے کہ آپ یو وانٹ ٹو بیکم اے گریٹ کوچ, یو نیڈ ٹو بی اے پرس گریٹ ہیومن بینگ. آپ جب تک ایک عظیم انسان نہیں بن سکتے, آپ عظیم کوچ بن ہی نہیں سکتے. آپ کے پاس جتنے بڑی سرٹیفکیٹ ہو, آپ جتنے اچھے ہو جائیں. دیکھو اگر کوئی کوچ ہے وہ دوسرے بچوں کو اپنے بچوں کی طرح ٹریٹ نہیں کر رہا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں, اس سے کیا امید کر سکتے ہیں؟ اچھا سر, یہ جو پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے جو فیصلے ہوتے ہیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر
खिलाड़ियों को भी कोई वोटिंग राइट्स या कुछ उनको कोई हक मिले? यस, डेफिनेटली मिलना चाहिए। मैं तो कहता हूँ कि जितने सीनियर मतलब कप्तान हो या कोई भी क्राइटेरिया, या करंट कप्तान हो या मतलब या पुराने legends जो लेजेंड्स हमारे, कप्तान हो, उनको मतलब कि नुमाइंदगी मिलनी चाहिए। और प्लेयर्स को भी एक आध मौका मिलना चाहिए, उनकी भी वोटिंग राइट्स होनी चाहिए, क्योंकि उनका एक जर्नी होता है, वो भी बेहतर जानते हैं कि यार कौन अच्छा है कौन बुरा है, ताकि उसको भी मौका मिले, प्लेयर्स भी देखें किसको मुंतखब कर रहे हैं, तो उसके मुंतखब से करने से ही पता चल जाता है ना। हम लोग कहते हैं वोट दे के पता चलता है, आपने किसी लीडर को वोट दिया है तो उस इंसान का भी वो पता चल जाता है, उसकी क्या विजन है, सोच है, या उसकी मुत्तफिक है या नहीं, या प्लेयर को मिलना चाहिए वोटिंग राइट्स। ये मेरा भी हो है। अच्छा, इस सवाल का आपने पहले जवाब दिया है, लेकिन फिर भी मैं करना चाहूंगा। आपने कहा ओवरऑल हर जगह पर टैलेंट है, चाहे वो लियारी है, चाहे मलिर है, चाहे जेकोबाद है, सखर है, कोई पाकिस्तान का कोई भी शहर हो। लेकिन एक स्पेसिफिक सवाल मैं लियारी के हवाले से इसलिए करना चाहूंगा कि लियारी मशहूर है एक मिनी ब्राजील के नाम से। तो क्या लियारी के हवाले से क्या कहेंगे? क्या लियारी के प्लेयर्स को उस तरीके से मौका मिलता है, या लियारी में एक जो हम कहते हैं कि इतना टैलेंट है तो उस तरीके से उसकी पजीराई है, उसको मौका मिलते हैं? इसमें कोई शक नहीं, लियारी मिनी ब्राजील है और रहेगा। उसकी रीजन ये है, सिर्फ फुटबॉल नहीं, लियारी में हर स्पोर्ट्स का टैलेंटेड बच्चे हैं। कराटे, बॉक्सिंग टैलेंटेड हैं, बहुत सारे स्पोर्ट्स, साइकिलिंग, बहुत सारे स्पोर्ट्स का टैलेंट है। और मिनी ब्राजील कहते हैं सिर्फ स्पोर्ट्स की वजह से नहीं, लियारी को कहते हैं। देखा जाए ब्राजील का जो लाइफ ऑफ स्टाइल है, उनके कुछ टाउन्स हैं सिमिलर टू लियारी, उधर भी इस तरह की गलियां हैं, इसी तरह कल्चर है, बच्चे स्ट्रीट में खेल रहे हैं, स्पोर्ट्स किट पहने हुए, कोई साइकिल पे जा रहा है, मतलब वही सिमिलर टू ब्राजील है। इस वजह से भी लोग कहते हैं लियारी को मिनी ब्राजील। बाकी स्पोर्ट्स की रीजन भी है, जैसे ब्राजील में टैलेंटेड स्पोर्ट्समैन है, हाँ फुटबॉलर भी हैं, इसी तरह लियारी में भी फुटबॉलर हैं, टैलेंट है। बाकी यार टैलेंट को मौका किस तरह मिलता है, और जाहिर बात है जब किसी बच्चे को मौका मिलेगा तो शोकेस करेगा ना अपने टैलेंट को। अब प्लेटफॉर्म मिलेंगे, यूथ लीग्स होंगे। बाकी अब मॉडर्न दौर है, अगर स्पेसिफिक आप उसको ये नहीं कह सकते कि सिर्फ टैलेंट एक जगह महदूद नहीं है। टैलेंट के डिफरेंट स्टाइल हैं। आप चमन में आपको डिफरेंट काइंड ऑफ टैलेंट मिलेगा, उनका नेचर अलग होगा, उनका प्ले ऑफ स्टाइल डिफरेंट होगा। लियारी के टैलेंट डिफरेंट होगा, मलीर के टैलेंट के प्लेयर में कोई और चीज़ होगी, स्ट्रेंथ होगा, हर चीज़ के अपनी अपनी हुआ है। लेकिन मॉडर्न दौर है, जैकमाबाद में भी टैलेंट है। मैं लास्ट टाइम मीरपुर सक्कर गया था एज ए चीफ गेस्ट। के हवाले से अलग से सवाल करूंगा, फिर मैं चाहूंगा कि आप वन बाय वन तमाम जो हमारे सिटीज है उनके हवाले से हमें बताएं। अच्छा, क्रिकेट में हम देखते हैं पाकिस्तान सुपर लीग यहाँ पे हो रही है, फिर भारत में IPL हो रही है, हर जगह लीग्स हो रही है। तो क्या फुटबॉल के हवाले से भी कोई ऐसी लीग पाकिस्तान में कभी हुई है, या हुई है तो फिर वो कामयाब हुई है या नहीं हुई? लीग सिस्टम के बारे में बताइएगा, पाकिस्तान में लीग सिस्टम क्या नाकाम हुई है? देखो, जो हमारा जो स्ट्रक्चर है, लीग शुरू से होता हुआ आ रहा है, जो हमारी जो लीग है वो जब से होता हुआ आ रहा है, तो उस लीग के मुताबिक तो हमारा एक जो वही डिपार्टमेंट वाला लीग सिस्टम था, जिनमें प्लेयरों को रोजगार मिलता था और सिस्टम था पूरा, एक नेशनल प्लेयर का एक वेलफेयर होता था, उसके न्यूट्रिशन मिलते थे, उस घर का चूल्हा भी चलता था। फिर अब वो डिपार्टमेंट सिस्टम खत्म हो गया है, मतलब कि कुछ डिपार्टमेंट्स खुले हुए हैं, फोर्सेस के, आर्मी, नेवी और दूसरे वापडा, KRL, बाकी सारे डिपार्ट कुछ बंद है, कुछ खुले। अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि सारे डिपार्टमेंट को खोलो ताकि हमारे नेशनल एथलीट और प्लेयरों को मौका मिल सके जो पहले मिलता था। बाकी लीग का ये है कि यार प्लेयर चाहता है, मैं तो एक खुद प्रोफेशनल प्लेयर हूँ, मैं चाहता हूँ जितना प्रोफेशनल अच्छा लीग है प्लेयर्स के लिए बेहतर है। मतलब माजी की जो लीग रही है वो फिर यूं कहेंगे कि वो नाकाम रही है? नहीं, नाकाम नहीं कह सकते, उसका स्ट्रक्चर, उसका मॉडल ही अलग था। अगर आप उससे बेहतर करना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले इसी से रिलेटेड मैं सवाल करूंगा, अगर आज कोई नई लीग शुरू होती है तो फिर आप क्या सजेशन देंगे कि वो लीग किस तरह? देखिए, इस तरह जो भी मुझे लोग, बहुत सारे लोगों की अपनी ओपिनियन है, सॉरी टू से आपको बुरा लगे, बहुत सारे फुटबॉल एक्सपर्ट हैं, फुटबॉल में बात करते हैं, और कोई अपने डोमेन में अपनी विजन के मुताबिक बात करता है। मैं तो इस रियल विक्टिमाइज हूं ना सारे प्रोसेस का, मैं तो प्रोफेशनली डील कर चुका हूं, इसीलिए हम यही तो मैं यही कह रहा हूँ। लीग और 3 टाइम मैं चैंपियन भी रह चुका हूँ उस लीग का,
3 टाइम टाइटल विनर है, और हम यहाँ से चैंपियन होके बाहर जाए, एफसी प्रेसिडेंट कप का भी हमने फाइनल आ रहा है, ये भी पाकिस्तान के लिए बड़ा अचीवमेंट था। एक क्लब, पाकिस्तान के डिपार्टमेंट क्लब जो है KRL ने जाके जो है ना बाहर अचीवमेंट किया, तो उसका भी हम हिस्सा थे। हम नहीं जाके खेले सारे मैचेस, लेकिन पूरे मैं समझता हूँ, देखिए लीग का अगर आप कोई और लीग लाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि ये डिपार्टमेंट लीग नहीं हो, कोई और क्लब फुटबॉल लीग हो, क्लब तो एक्चुअल क्लब लीग हो, लेकिन उसकी गारंटी हो लीग 8 साल होगा। ये नहीं होगा बेचारे प्लेयरों का रोजगार लगा हुआ है, तुम उसको बंद कर दो और जो अल्टरनेटिव ना दो, या 1 महीने वाला लीग कराओ या 2 महीने वाला लीग कराओ, प्लेयरों को 2-2 लाख रुपए दो, वो घर जाए। 2 लाख में क्या होगा, किसी प्लेयर होगा, मतलब कि प्रॉपर प्लेयर की भी तो वो चाहिए ना, एक सिक्योरिटी चाहिए। आप उसको लीग को लॉन्ग टर्म लीग करें, मतलब गारंटी हो ये हर साल लीग होगा। अब क्राइटेरिया ऑफ प्लेयर्स बनाए, हर प्लेयर की एक मतलब प्रोफाइल के थ्रू वो बनाए कि आपकी इमर्जिंग प्लेयर की कम से कम। अब सवाल ये होता है, जब हम कहते हैं कि प्रोफेशनल हो प्लेयर्स के, जब तक फुटबॉल इंप्रूव नहीं होगा प्लेयर के लाइफ में फाइनेंशियली वो नहीं आएगा, सही है ना। जब प्लेयर को पैसे मिलेंगे तो उसके ऊपर एक प्रेशर भी होगा, वो अपनी न्यूट्रिशन को भी, माली हालात को भी सेट करेगा। फिर एक प्रेशर होगा कि यार अगर इस लीग में मैं परफॉर्म करूंगा ताकि नेक्स्ट सीजन में मैं अच्छे पैसों में साइन हो जाऊं, अच्छी कैटेगरी में साइन हो जाऊं, मेरी अच्छी मतलब के बिड लगे। अगर परफॉर्म नहीं करे ऑटोमेटिकली आउट हो जाए, कोई बिड में उठाएगा ही नहीं, या कोई इंजरी हो जाता है। अगर कोई ऐसे प्लेयर है वो 20-15 लाख रुपए उसको मिला है तो अलहमदुलिल्लाह कवर कर देगा थोड़ा बहुत जो भी अपनी इंजरीज पे, नेक्स्ट टाइम के लिए फिर वो करेगा अपना इंजरीज पे काम करेगा, अपनी फिटनेस पे का मतलब एक इतना फुल अप अमाउंट बनाए, एक स्ट्रक्चर बनाए, एक मॉडल बनाए, लेकिन वो गारंटेड हो, लीग हमेशा होगा। ये नहीं हो एक बंदा आए, कोई ऑर्गेनाइज करे कंपनी, हाँ, और स्पॉन्सर पकड़े 2-2, 3-3 लाख रुपए प्लेयरों को दे और थोड़ी सी एक ग्लैमर क्रिएट करे और उस लीग को खत्म करके फिर लॉस हो जाएगा, इसका कोई वो नहीं है। अच्छा, इसी तरह सॉरी मैं ऐड करना चाहता हूँ, नेपाल में भी है 2 लीग हैं, मतलब एक तो जैसे हमारा प्रीमियर लीग है डिपार्टमेंट वाले सिस्टम है, या कोई भी हमारी एक जो फेडरेशन की अपनी लीग है ऑफिशियल, दूसरी लीग एक मतलब के सुपर लीग के नाम से अलग लीग है, वो 3 महीने के लिए है। उसमें प्लेयरों को पैसे भी अच्छे मिल रहे हैं और लीग भी, उसमें फॉरेनर कोचेज हैं, प्लेयर फॉरेनर्स हैं, सब चीजें। दूसरा एक अलग लीग है जो डिपार्टमेंट बहस है। अब ये क्लियर करना चाहिए कि कौन सा लीग करना, और हर टाइम बात लोग करते हैं कुछ लोग कि यार क्लब फुटबॉल छोड़ो, ये डिपार्टमेंट सिस्टम को खत्म। मैं फर्स्ट बंदा हूँगा कि मैं कहता हूँ यार डिपार्टमेंट सिस्टम को फिर खत्म करो, क्लब सिस्टम ठीक है, लेकिन वो क्लब तो इस क्राइटेरिया में तो उतरे। आप कुछ टाइप पे क्लब बनना चाह रहे हैं, जो एफसी जिस क्लब की बात कर रहा है, जो क्लब लाइसेंसिंग है, उसमें तो कोई क्लब आज तक उतरता ही नहीं है पाकिस्तान का, किसी के पास लाइसेंस नहीं है। पाकिस्तान में जो एफसी क्लब लाइसेंसिंग है, जो अभी क्लब वर्ल्ड कप रिसेंटली हो भी रहा है यूएसए में, वो तो वो किसी के पास भी नहीं है। एफसी से मतलब कि एफसी क्लब लाइसेंसिंग है, अप्रूवल नहीं है। फेडरेशन का तो हमारा है ना जो भी है, लेकिन एफसी का एक अलग क्लब, जो प्रोफेशनल क्लब की जो हर टाइम बात करते हैं लोग, हमारा जो स्ट्रक्चर जो हमें सूट करता है वो डिपार्टमेंट वाला है फिलहाल। क्यों बात वहीं आ गई कि अल्टरनेटिव अगर आप अच्छा देना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, तो उस लीग को बहुत आपको प्लेयर की भी तो सिक्योरिटी उसको देखना चाहिए कि आप उस दर तो उसके पास जॉब है, फ्यूचर उसका वो है कि यार पेड़ टूटता है एज पर क्वालिफिकेशन डिपार्टमेंट में उसकी जॉब होती है, जो हमारा एक सदियों से आ रहा है। आज अगर अरशद नदीम ओलंपिक चैंपियन बन रहा है, उसके पीछे वापडा है, वापडा में उसकी जॉब है, उसकी चूल्हा चल रहा है घर का, उसी से न्यूट्रिशन। अब तो बात वापडा की नहीं, अब वापडा नहीं भी हो उसको जरूरत नहीं है, ही वाज अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुल और फाइनेंशियली इतना अच्छा हो गया, अब उसको वापडा को उसकी जरूरत है, उसको वापडा की जरूरत नहीं है। अच्छा चले सर, पाकिस्तान में हम देखते हैं फुटबॉल ऑलरेडी हम बहुत पीछे, लेकिन फिर नए खेल भी आते हैं, फुटसाल पाकिस्तान में आ चुका है। क्या फुटसाल की वजह से कुछ खतरा है फुटबॉल को? नहीं, फुटबॉल की वजह से 11 साइड जो फुटबॉल है उसको कभी खतरा नहीं हो सकता और खतरा होना भी नहीं चाहिए। फुटबॉल एक मिनी साइड गेम है और उसमें यह है कि फुटबॉल खेलने से प्लेयर्स की इम्प्रूवमेंट आती है, जो फर्स्ट टच उसका इम्प्रूव हो सकता है। अगर एज 11 साइड में जो प्रोफेशनल खेल रहे हैं वो उसको
کر سکتے ہیں اپنی اسکل امپرومنٹ کے لیے. اگر وہ سمجھتا ہے کہ میں اس لمیٹڈ اسکواڈ میں کھیل کے اور فل 11 سائڈ میں کھیلوں گا, لیکن دونوں چیزوں کو بیلنس کر کے چل سکتے. لیکن فٹسال جو گیم ہے اس سے 11 سائڈ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. اچھا سر, مقامی ٹیلنٹ جو ہمارا ہے, اگر ہم اس کی بات کریں تو مقامی ٹیلنٹ ہونے کے باوجود کچھ ایسے پلیئرس ہیں, ہم نے سنا ہے یا ہم نے دیکھا بھی ہے کہ غیر ملکی کھلاڑی بھی قومی ٹیم میں شامل ہیں. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں؟ غیر ملکی سے مراد کہ اوورسیز پاکستانی. دیکھیں اوورسیز پاکستانی ظاہر بات ہے وہ پاکستانی ہیں تو وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, ٹھیک ہے, پاکستانی ہے نا, لیکن نظر انداز ہوتا ہاں یہ مسئلہ ہے, اس ڈیبیٹ کو کوئی سمجھ نہیں رہا ہے, صحیح ہے نا. دیکھو انگلینڈ اور پاکستان کا کمپیریزن کرنا ایک اسٹوپڈ ہو ہے. اگر اس کو میں اس طرح سے ڈسکرائب کروں تھوڑا سا, میرا اپنا ہوا ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ اور صرف پاکستان پلیئر آنا چاہیے لیکن وہ ٹاپ پلیئرز ہوں, جس سے آنے سے ہمارے ملک کے فٹ بال کا اڑان نظر آنا چاہیے, وہ ہمارے اس سے بالکل فائدہ ہو. لیکن تعداد کتنی ہو, یہ نہیں ہو سکتا کہ تعداد اتنی ہو کہ ہمارے بچوں کو موقع ہی نہیں ملے. جو مقامی جو لوکل ہو ہیں, جو تکلیف سے گزر کے, نہ ان کے پاس گراؤنڈ کی فیسلٹیز ہے, نہ ان کے پاس جابس کی فیسلٹیز ہے, پھر بھی وہ دن رات لگے رہتے ہیں کہ اس امید سے کہ مجھے موقع ملے گا. نیشنل پلیئرز آ رہے ہیں کم سے کم وہ اتنے اہل ہوں یا قابل ہوں کہ ہمارا جو پلیئرز ہیں ان سے اچھے ہو, پھر جا کے ہم ایک دو مطلب کہ ٹاپ پلیئرز ہوں. جیسے آئے پہلے بہت سارے نام ہیں لیجنڈ, بہت لیجنڈ پلیئر, فرق تو پڑے, ایسا نہ ہو کہ ہم 198 سے 201 پہ چلے جائیں. تو یہ مطلب پرفارمنس کی ہوا ہے نا. ظاہری بات ہے جب 6 پلیئر اگر 5 پلیئر آ رہے ہیں اوورسیز پاکستان, ان کو موقع مل رہا ہے, ظاہری بات ہے اچھے ہیں یا جو بھی ہے لا رہے ہیں ان کو کوچ, اس سے فائدہ اگر ٹیم کو ہو رہا ہے تو اچھی بات ہے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بالکل ہی لوکل اس کو نظر انداز کریں, صحیح ہے نا. لوکل ٹیلنٹ کو موقع ہی نہیں ملے, بچوں کو سب کو موقع ملنا ہے, وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. میں خود اوورسیز پلیئروں کے ساتھ میری بڑی اچھی بانڈنگ ہے, اچھا ان کے ساتھ وہ ہے, لیکن میں اس چیز سے وہ کرتا ہوں. یہ بھی نہیں ہے کہ آپ بالکل ہی وہ کریں کہ ڈسپورا پلیئر نہ ہونے چاہیے, ایسے ہونا چاہیے, لیکن تعداد کو دیکھ کے اپنے بچوں کو بھی نظر انداز نہیں کرنا ہے. اچھا سر, کچھ ہمارے لیجنڈز جو فٹ بال کھیل چکے ہیں پاکستان کے لیے, یا پھر سابق کھلاڑی ہم کہہ لیں, وہ جب چھوڑ دیتے ہیں فٹ بال پاکستان میں خاص کر کے, تو پھر وہ کہیں مزدوری کرتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں یا کچھ ایسا, ان کا فیوچر ہمیں سیکیور نظر نہیں آتا. اس کے حوالے سے کیا کہیں گے, کچھ کرنا چاہیے پی ایف ایف کو؟ دیکھیں ظاہری بات ہے, جب آپ کے ملک کے ہیروز تھے یا جو بھی حالات ان کے ساتھ مسائل پیش آئے, اس ملک کے لیے انہوں نے اپنے قیمتی وقت دیا, اس گیم کے لیے قیمتی وقت دیا, گولڈن ٹائم دیا. اگر فیڈریشن اور گورنمنٹ مل کے ایک اچھا سا ان کے لیے کوئی مطلب فائنینشیل کوئی یوگ کرتا ہے اسٹیپمنٹ ٹائپ, تاکہ ان کا جو بھی مالی تھوڑے بہت حالات ٹھیک ہوں. لیکن اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ بہت بری بات ہے کہ یار ایک اتنا مطلب گولڈن اس میں کھیلا لیجنڈ پلیئر ہے, پھر حالات ایسے ہو گئے, ڈپارٹمنٹ بند ہو گئے. ظاہری بات ہے ڈپارٹمنٹ بند ہونے سے زیادہ تر بے روزگار ہوئے ہیں انٹرنیشنل لیجنڈ پلیئرز. تو ان کے پاس جب ایجوکیشن کی کمی تھی, پھر آگے مالی حالات ایسے ہو گئے, کوئی آپشن نہیں ملا. ہر انسان اور ہر پلیئر کی لائف میں اپنی چوائسیز ہے, آپ کی کوالیفیکیشن ہے, آپ کے پاس ظاہری بات ہے. یوں کہہ سکتے ہیں کچھ ان کا اپنا قصور ہے, کچھ فیڈریشن کی بھی کمزوری ہے. نہیں, فیڈریشن اس ٹائم کی فیڈریشن کو اس حساب سے ان کے پاس جو تھا انہوں نے ان کو اسی طرح ڈیل کیا. فیڈریشن تو روزگار توڑی دیتا ہے پلیئرز کو آ کے گھر میں, وہ تو ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ دیتا ہے نا. گورنمنٹ کے پاس سپورٹ ڈپارٹمنٹ اون ہوں گے تو اس کو روزگار ملے گا. ایک ڈپارٹمنٹ ابھی کتنے بند ہوئے, کہ الیکٹرک چلو پرائیویٹ, اسٹیل مل بند ہو گیا, ایچ بی ایل بند ہو گیا, واٹر بورڈ بند ہو گیا, کسٹم بند ہو گیا, بہت سارے ڈپارٹمنٹ بند ہو گئے. اور سویسرن گیس بھی ہمارے کیپیٹی کا بھی سپورٹس کو روک لیا, نیشنل بینک اس کو بھی روکا ہوا ہے. بجٹ ان کا آ رہا ہے سپورٹس کی, گراؤنڈ ہے, سپورٹس سیکریٹریاں تنخواہ لے رہی ہیں, لیکن پلیئرز کے لیے تنخواہ نہیں ہے جو پینٹ کے برابر ہے. اب وہی اسٹرکچر پہلے بھی ہے, کچھ لیجنڈ پلیئر ہیں ابھی بھی کیپیٹی میں کوچ ہیں, کچھ ابھی ریٹائرڈ ہو رہے ہیں. اس کے بعد اگر کسی کے پاس جیسی کوالیفیکیشن ہے, کوچنگ کرے, اپنے اچھے اکیڈمیز بنائے, یا
दूसरे जो भी उनके प्रोफेशन है उसमें अपने आप को इम्प्रूव करे, काम करे, बाकी सारी जिंदगी तो अच्छा सर, इंसान। आप हमारे कप्तान हैं, सही है, आप हमारे लिए मेसी हैं, आप हमारे लिए रोनाल्डो हैं, लेकिन आपके भी कुछ आइडियल प्लेयर्स होंगे, जैसे कि कुछ टाइम पहले यहाँ पर रोनाल्डिनो आया, फिर बहुत काका आए, 2-3 और बड़े नाम आए जिनसे आपकी मुलाकात भी, कुछ यादगार लम्हात शेयर करें। वो उस वक्त क्या आपकी फीलिंग थी जब उनके साथ मिले, कोई ऐसी बातचीत हुई है उनके साथ? नहीं, ग्रेट फीलिंग्स है। देखो, वर्ल्ड के बड़े स्टार प्लेयर हैं, बलून डोर है उनके पास, वर्ल्ड ग्रेटेस्ट प्लेयर बनने का अवार्ड है उनके पास, तो बहुत आगे है उनकी, मतलब फुटबॉल की नॉलेज बहुत आगे है। तो मेरी स्पेशली काफ़ी क्लोजली बात हुआ उनके साथ, काका के साथ स्पेशली। इज़ वेरी हम्बल पर्सन, बहुत ही मतलब कि पॉजिटिव पर्सन। तो उससे डिटेलन बात हुआ। मैंने उसको जब उसने हालात ऐसे थे, फिर मैंने हालात बताए। उसने कहा आप लोग कैसे खेल सकते हो, मतलब इस तरह के हालात से गुजर रहे हो, टैलेंट है उसने कहा। लेकिन जब मैंने सारी वो किया, उसने कहा आपके लीग में प्रोफेशनल प्लेयर्स हैं, आप लोगों का सिस्टम क्या है लीग? मैंने कहा लीग तो अभी बंद है, उन दिनों भी लीग बंद था। तो उन्होंने कहा फिर इस तरह कैसे इम्प्रूव करेगा? यहाँ आने से या उनके उसके बाद कुछ इम्प्रूवमेंट आई? यार, लोगों को समझना चाहिए, जब वर्ल्ड स्टार सिर्फ आते हैं किसी कंट्री में तो उस कंट्री का ग्लोबल इमेज अच्छा होता है। उनके आने से फुटबॉल इम्प्रूव नहीं करता। उनकी सिर्फ आने से ही कि वर्ल्ड स्टार आ रहा है, वो अपने सोशल मीडिया ना फॉलोअर्स हैं उनके, अपने सोशल मीडिया पे मैसेज करता है आई एम कमिंग टू पाकिस्तान, पूरे दुनिया को मैसेज चला जाता है भाई काका वर्ल्ड स्टार वो पाकिस्तान आ रहा है। तो पाकिस्तान मतलब पीसफुल है, अच्छा है, उनका कल्चर को देख रहा है, फिर एक ग्लोबल इमेज पाकिस्तान का बनता है। बाकी लेजेंड स्टार आने से फुटबॉल तुम्हारा इम्प्रूव नहीं करता। हाँ, आपकी लीग में ब्राजील के प्लेयर, अफ्रीकन प्लेयर्स, स्पेनिश प्लेयर्स खेल रहे होंगे, फिर इम्प्रूवमेंट आएगा, फर्क पड़ेगा, क्योंकि तुम्हारे प्लेयर्स आपके सामने होंगे, फिर आपके प्लेयर compete करेंगे, कम्पिटेटिव गेम्स मिलेंगे, मतलब प्रोफेशनल कोचेज होंगे। अच्छा सर, एक और डिबेट जो हर फुटबॉल फैन के दरमियान हमें नजर आती है, चाहे हम तो 201 नंबर पर हैं इस वक्त, लेकिन फिर भी जब हम देखते हैं ऐसे बरसाती मेंढक ही हम यूं समझे फुटबॉल के लिए, कि जब वर्ल्ड कप आता है फिर हम देखते हैं कोई रोनाल्डो को जानता है, कोई मेसी को जानता है, 2-3 बड़े नाम ही हमें आते हैं सिर्फ। लेकिन एक बड़ी डिबेट है कि मेसी बेहतर है या फिर रोनाल्डो। आप एज ए फुटबॉलर, इंटरनेशनल फुटबॉलर, कैसे देखते हैं, आपको कौन बेहतर लगता है? ये दोनों ही रिस्पेक्टेबल है एज ए प्रोफेशनल फुटबॉलर, वो अचीव किया, दोनों बड़े अजीम खिलाड़ी हैं। लेकिन अगेन मैं कहता हूँ सिर्फ प्लेयर में ना सिर्फ ये नहीं देखना है फुटबॉलर कितना अच्छा है, उसकी ह्यूमन, उसकी भी डिसिप्लिन होती है, इसकी जिंदगी कैसी है, वो एज ए ह्यूमन बीइंग कैसा है, एज ए इंसान कितना अच्छा है। वो सारी चीजों को देखने के बाद इंसान किसी प्लेयर को आइडियल अपना देता है या उसको बेस्ट का, मेरा भाई बेस्ट प्लेयर है। तो ये बच्चों में तो काफी ज्यादा हर टाइम डिबेट होता है, मेसी रोनाल्डो, मेसी रोनाल्डो। तो अभी 41 का हो गया रोनाल्डो, स्टिल ही इज स्कोरिंग। अभी देखे ना, यूरोपियन लीग भी जीता, नेशन कप भी जीता है उन्होंने। तो मेसी अपने वहाँ डोमेन पे कर रहा है, मेसी गॉड गिफ्टेड है 18 यार्ड्स, वो अपने काम करता है, अल्लाह की सलाहियत दी है, वो गोल करता है, मेहनत करता है अपने हिसाब से। लेकिन रोनाल्डो तो वर्ल्ड कप उनके पास आ गया तो ऐसा लगता है तो जाहिर बात है अब वर्ल्ड कप मेसी ने जीत लिया। लेकिन रोनाल्डो की लाइफ को देखे, वो हार्ड वर्क करता है, डिसिप्लिन है, ह्यूमैनिटी। तो मैं बीइंग एक तो उसके हार्ड वर्क डिसिप्लिन की वजह से, और एज ए सिंपैथी है उसके अंदर एक ह्यूमैनिटी का, उस वजह से मैं एक ह्यूमैनिटी का जज्बा उसके अंदर है। कभी फलस्तीनी बच्चों को अपना गोल्डन बूट दे देना, कभी कोरोना के टाइम अपने होटल्स को कोरोना के मरीजों को क्वारंटाइन के लिए दे देना, और बहुत सारी चीज़ों में आगे होता है। तो मेरा तो हमेशा से शुरू में मतलब इन दोनों के डिबेट में मैं चाहता हूँ रोनाल्डो। अच्छा, पाकिस्तान के लिए खेलते हुए जितने भी मैचेस अभी तक आपने खेले, सबसे यादगार आपका फेवरेट मैच? मेरा सबसे अच्छा जो मैच था, एक तो इंडिया में बेंगलोर में हमने सीरीज खेला, उसमें मैं मैन ऑफ द सीरीज आया, और इंडिया को इंडिया में ही मैंने स्कोर किया। तो ये मेरा बहुत यादगार मैच था। उसके बाद अभी हमने साफ कप का सेमीफाइनल के लिए हमने क्वालिफाई किया, और हमने सेमीफाइनल तो हार गए, लेकिन 3rd पोजीशन ब्रॉन्ज मेडल आए। तो उसमें जो ब्रॉन्ज मेडल में हमें जो डॉलर्स मिले थे, जितने हमारे इनामी रकम, वो हमने डेमपंड में
چیف جسٹس صاحب کو نثار صاحب کو ڈیمپرڈ میں بھی دیے اپنے پیسے اسے برونز میں ڈال کے, اور وہ جو 3rd پلیس کا جو میچ تھا وہ میرے لیے کافی میموریبل تھا. اچھا سر, مستقبل کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو اگر آپ کو پاکستان کا جو فٹ بال کا جو سسٹم ہے اس کو ٹھیک کرنے کا موقع ملے تو سب سے پہلے آپ کیا کریں گے؟ یار پاکستان کے سسٹم کو فٹ بال کے ٹھیک کرنا کافی میں اس کو کہہ رہا ہم ہوں یوں کرتے ہیں نہیں, کہ اس کی پاکستان ریزن کے ہے فٹ بال کو آپ 10 سال بعد کہاں دیکھتے ہیں؟ نہیں, اس کو کافی مطلب کہ ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے, لیکن ظاہری بات ہے وین ایور میں اگر کسی اللہ نے مجھے وہ دیا ہے فیوچر اس پوزیشن پہ آیا تو ظاہری بات ہے میں اس حساب سے اپنے جو فیصلے لوں گا جتنا میں سمجھتا ہوں تو تھوڑے سے اپنے حساب سے فیصلے لینے پڑیں گے. تو باقی جو ہے 10 سال بعد میں کہاں دیکھتا ہوں تو 10 سال بعد یہ آپ نہ دیکھیں کہ ہم کیا ورلڈ کپ جیت رہے ہیں, کوالیفائی کر رہے ہیں, اس کی ریزن ہے آپ بات کو سمجھنا پڑے گا لوگوں کو. باقی تو کوچز ہیں وہ اپنے حساب سے ہر کوئی اپنے ڈومین میں دیکھتا ہے. میرا اپنا پروفیشنلی تجربہ ایز اے کیپٹن تو میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں 1930 میں پہلا ورلڈ کپ ہوا تھا اور ابھی 2026 کا ورلڈ کپ آنے والا ہے نیکسٹ ایئر, ٹھیک ہے, تو تقریباً 95 یا 96 ایئر ہو گئے 1930 سے 2026 تک. تو جارڈن نے 95 ایئرز بعد کوالیفائی کیا ہے پہلی مرتبہ, ازبکستان نے 95 ایئرز بعد کوالیفائی کیا ہے. اس کی ریزن یہ ہے ان کے اپنے ملک کا لیگ, ان کے پلیئر کا لائف اسٹائل, ان کا فائنینشل, ان کے پاس ٹاپ کوچز, ان کے پاس گورنمنٹ کا سپورٹ, ان کا انفراسٹرکچر, ان کے اپنے لیگ میں پروفیشنل پلیئر, لیگ میں پروفیشنل کوچز, گراؤنڈز ان کے بہت انفراسٹرکچر اچھے ہیں, ان کی لیگ کا اسٹینڈرڈ بہت اچھا ہے. پھر جارڈن کا بھی آپ دیکھیں کتنا اسٹینڈرڈ ہے لیگ کا, پلیئر کا لائف پروفیشنلی, اپنے لیگ میں ان کے پاس فارینر اسٹینڈرڈ کی لیگ ہے, پلیئرز کے بھی کافی چیزیں سپورٹ سسٹم. اب انہوں نے بھی کتنے 95 ایئرز بعد کوالیفائی کیا, تو آپ سمجھ سکتے تو ہمیں کتنا ٹائم لگا, کن چیزوں کو بدلنے کی ضرورت ہے. تو آپ تو 10 سال کیا آپ کو کافی سال آگے دیکھنا چاہیے. اچھا چلے سر, ریسنٹلی ابھی کچھ میچز ہوئے ہیں اس کے وجہ سے اگر ہم بات کریں, میانمار سے ہمیں 1-0 سے شکست ہوئی ہے, تو کیا خاص وجوہات, آپ نے میچ دیکھا ہوگا, کہاں ہم نے لیگ کیا؟ یار میچز میں تو کافی چیزیں تھی, مطلب کہ کافی چیزیں ڈسکرائب کرنے کی ہیں. میں ایز اے کیپٹن میں اب میچ کو جس طرح انالائز کرتا ہوں یا دیکھتا ہوں کہ سب سے پہلے تو مشکل یہ ہے کہ ایک تو شارٹ ٹائم میں ٹیم کو ٹائم بہت شارٹ ملا, پریپریشن کا ٹائم شارٹ ملا, لیکن سب سے پہلے اگر ان کو ایک آدھ فرینڈلی مل جاتا, جیسے جس ریجن کے, جیسے سینٹرل ایشیا, اس ایشیا مطلب کہ جو یہ تھائی لینڈ وغیرہ اس ریجن میں کھیلنے جا رہے تھے, تو وہاں کی ریجن کے کھلاڑی وہیں جا کے ایک ملیشیا یا تھائی لینڈ سے جو اچھی ٹیم ہے وہاں سے ایک آدھ فرینڈلی میچز پہلے مل جاتے تو تھوڑا اچھا تھا. لیکن اگر پھر بھی میں میچ کو دیکھوں گا تو میں نے میانمار کو اس اسٹینڈرڈ پہ نہیں دیکھا. میرے لحاظ سے کمبوڈیا بہت اسٹرانگ ٹیم تھا, میانمار اتنا, اور جتنے بھی پیچھے میچز ہیں سب سے جو ایزی ٹیم یہ میانمار تھا, اور سب سے ایزی میچ تھا. اور ہمارے فرسٹ ہاف تو بالکل ہی انہوں نے کافی لوز کیے, مسنگ کیے. چاہتے اگر اچھا ہوتا تو میں بھی 2-3 مطلب میانمار سب سے ایزی تھا, تو جو لیکن سیکنڈ ہاف میں انہوں نے کافی اچھا کھیلا ہماری ٹیم نے, لیکن پھر بھی ابھی بھی کمانڈ نہیں ہے, ردم کمانڈ نہیں تھا. لیکن میں سمجھتا ہوں شارٹ ٹائم میں یہ برا پرفارمنس نہیں تھا, ویری شارٹ ٹائم میں کیمپ لگا تھا. اچھا یہ میچ پہلے جناح اسٹیڈیم میں ہونا تھا, پھر وہاں پہ ہوا, اس سے کیوں وہاں پہ ہوا اور اس سے کتنا نقصان ہوا؟ ظاہری بات ہے اس سے نقصان یہ ہوا کہ ہر ٹیم کو, ہر کھلاڑی کو اپنے ہوم کا ایڈوانٹیج ہوتا ہے. ہمارے ملک میں ہوتا ہے ظاہری بات ہے تھوڑا ہمارے کراؤڈ کا بھی ایڈوانٹیج, ہمارے گراؤنڈ کا بھی ایڈوانٹیج, ہمارے موسم کا بھی ایڈوانٹیج ہوتا ہمیں. لیکن بدقسمتی سے بس کچھ مسائل تھے تو اس وجہ سے جو ہے انٹرنیٹ یہاں سے میچ جو ہے نا شفٹ ہو گیا, میانمار چلا گیا. اچھا نئے کوچ بھی آئے ہیں, اس کے حوالے سے بھی میں پوچھوں گا کہ وہ ان کے آنے سے کتنا فرق پڑا ہے, جو اس سے پہلے کوچ تھے ان کی کیا ایسی کمیاں تھی کہ ان کو ہٹایا گیا پھر ان کو لایا گیا؟ یہ دونوں سوال مکس کر کے آپ سے میں جواب جاننا چاہتا ہوں. دیکھیں ہر کوچ جاتا ہے نا اس کے پیچھے اس کی کمی ہوتی ہے. ظاہری بات ہے اگر کوئی کوچ اچھا تھا, اگر اس کی پرفارمنس اچھا تھا تو اس کو کیوں ختم کرتے یا چلے جاتے. ان کو بھی موقع ملا, پہلے کوچ جو بھی صاحب تھے ان کو موقع ملا 1 سال 1.5 سال
ان کو موقع ملا ٹیم کا، ٹریننگ کا، فرینڈلی میچز، 3-4 کمپٹیشن بھی ملے، لیکن 0 پرفارمنس رہا. صحیح ہے، کوئی 0 پرفارمنس رہا. جب ان کو ہٹایا تو یہ آئے، ان کو شارٹ ٹائم میں ٹیم ملا، ایز لک اس کو اچیومنٹ ایک میچ کی مل گئی جو ایک ہماری ہسٹری بن گئی وہ میچ. پھر اس کے بعد اس کو بھی 10 میچ ملے اس کوچ کو، تو اوور آل رزلٹ تو بھی 29 گول ہوئے ہیں. لیکن ظاہری بات ہے ٹائم لگتا ہے، لیکن اب جو مطلب کہ جو ٹیکنیکل لوگ ہیں جو پڑھ رہے ہیں وہ ڈیسائیڈ کریں گے، اس کی پرفارمنس انالائز کریں گے چیزوں کو. باقی کوچز اگر کوئی ہٹتا ہے، دوسرا کوچ آتا ہے اس کی پرفارمنس کی وجہ سے، پہلے والے کا بھی پرفارمنس رزلٹ اتنا اچھا نہیں تھا تو ہی اس کو ریموو کیا. تو اس کا اگر رزلٹ آپ دیکھیں گے، اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اچھا ہے تو وہ کنٹینیو کرے. اچھا، میں آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا سندھ کے فٹ بال کے حوالے سے، خاص طور پر لیاری کی ہم نے بات کی. نو ڈاؤٹ لیاری از اے پارٹ آف سندھ ہی ہے، لیکن کراچی کے علاوہ جو ہمارے بقیہ سندھ ہے وہاں پر آپ نے وزٹ کیے ہوں گے، مختلف گراؤنڈز پر آپ گئے بھی ہوں گے، تو کتنا انفراسٹرکچر دیکھتے ہیں فٹ بال کا سندھ کے اندر، اور سندھ کا جو فیوچر ہے خاص طور پر کیا کوئی ایسی لیگ ہونی چاہیے یا ہو رہی ہے جس سے ہمارا جو ٹیلنٹ ہے وہ اوپر ہے؟ دیکھیں اندرونی سندھ میں کافی سکر میں بھی گیا ہوں، جیکم آباد میں بھی، میرپور کاس میں بھی. ٹیلنٹ اندرونی سندھ میں ہی بہت ہے. کراچی میں تو ویسے ہی بہت فٹ بال ہے، ٹھیک ہے، بہت فٹ بال ہے. 700 لوکل کلبز ہیں ہمارے پورے کراچی میں. جو انفراسٹرکچر صحیح ہے؟ انفراسٹرکچر نہیں، انفراسٹرکچر کس لحاظ سے کہہ رہے ہیں؟ انفراسٹرکچر تو ایک دوسری چیز الفاظوں میں ہے نا، گراؤنڈز وغیرہ ٹھیک ہے. اب سکر میں بھی ایک آدھ گراؤنڈ بنا ہے، میرپور کاس میں آرٹیفیشل ایک آدھ گراؤنڈ بنا ہے. اتنا تو ہے کہ وہاں ٹیلنٹ ہنٹ کیا، گراؤنڈز تو ہیں وہاں، مزید گنجائش ہے بنانے کی. ایک بڑا جو ہے نا اندرونی سندھ کے اندر ایک پراپر جو ہے آل اسپورٹس کا کمپلیکس ہونا ضروری ہے، سندھ میں ایون کراچی میں. ایز اے کیپٹن آپ کیا ریکویسٹ کرنا چاہیں گے سندھ گورنمنٹ سے، کہ خاص کر کے سندھ کے جو نوجوان ہیں جن کا جو فیوچر دیکھتے ہیں اپنا فٹ بال میں، ان کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ میں تو اسپورٹس منسٹر سے اور چیئرمین بلاول صاحب سے اور آصفہ بھٹو صاحب سے، کیونکہ محترم بے نظیر شہید محترم بے نظیر کی صاحب کی بھی یہی ویژن تھی یوتھ کے لیے، سندھ کے بچوں کے لیے اسپیشلی. انہوں نے بہت کام کیا اسپورٹس میں. تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں بلاول صاحب سے اور بی بی آصفہ سے کہ ہمارے یوتھ سندھ کے لیے، میں سمجھتا ہوں سندھ کے بچوں کی اپنی ایک لیگ ہونی چاہیے. جب ایک لیگ ہوگا تو بچوں کو اپنا ٹیلنٹ شو کرنے کا موقع ملے گا. وہ لیگ سے سندھ کے بچوں کے لیے ہونی چاہیے تاکہ سندھ کے بچے زیادہ سے زیادہ کھیلیں اور زیادہ سے زیادہ اپنے ٹیلنٹ کو شو کر سکے. اور جو ہر ٹائم سندھ کے بچے کہہ رہے ہیں ہم نظر انداز ہو رہے ہیں، جب وہ لیگ ہوگا تو سکر کی بھی ٹیم کھیلیں گی، سکر کے بچے بھی کھیل رہے ہوں گے، حیدرآباد کے بھی، کراچی کے بھی. صحیح، ہر جو ہمارے ڈسٹرکٹ ہیں یا ڈویژن کی ٹیمیں کھیل رہی ہوں گی اس پلیٹ فارم پہ. پھر ظاہری بات ہے ہماری سلیکشن جو ٹاپ سلیکشن کمیٹی ہوگی وہ بیسٹ بچوں کو ایک پاتھ وے بنے گا، اس میں سے بیسٹ بچوں کو سلیکٹ کرے گا ہر کیٹیگریز میں جو بھی لیگ کا جو ہے نا کانسیپٹ ہوگا. تو اگر سندھ گورنمنٹ یا بلاول صاحب یا اسپورٹس منسٹر اگر جب بھی مجھے موقع دیں گے اس حوالے سے تو میں ضرور اس ٹیکنیکلی اس پرپوزل کو ان کے سامنے رکھوں. بہت شکریہ صدام صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. ناظرین آج کے لیے یہی تھا، ہم نے کوشش کی کہ اوورآل فٹ بال کے حوالے سے بات کی جائے کہ آخر ایسے کیا مسائل ہیں کہ ہم آج بھی 201 نمبر پر ہیں فٹ بال پر، جہاں پر اس وقت پوری دنیا فٹ بال کھیلتی ہے، اور ہم جب بھی فٹ بال کا ورلڈ کپ ہوتا ہے ہم ٹی وی پر نظریں جمائے بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن آج بھی ہمیں صرف نام یاد ہیں تو رونالڈو یا میسی، ہمیں اپنے پلیئرز کے نام یاد نہیں ہیں، ہمیں اپنے ٹیم کی پرفارمنس کے حوالے سے یاد نہیں ہے. اور کافی تو ایسے لوگ بھی ہیں جن کو یہ بھی نہیں پتا کہ کیا پاکستان کی فٹ بال کی ٹیم اس وقت واقعی ایگزسٹ بھی کرتی ہے یا نہیں. تو جو بھی سوالات تھے ہم نے کوشش کی آج اپنے پروگرام میں پاکستان فٹ بال کے حوالے سے ہم نے اوورآل بات کی. اسی سے آج کے پروگرام اسپورٹس باکس میں مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.